बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब और फेसबुक पे आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, शुएब अख्तर और नुमान नियाज़ के दरमियान जो तनाज़ा हुआ था उस पर नुमान नियाज़ ने शुएब अख्तर से माफ़ी मांग ली है, लेकिन ये अजीब माफ़ी है। और ये अजीब माफ़ी क्यों है? क्योंकि ये शुएब अख्तर से डायरेक्टली नहीं मांगी गई। और क्यों नहीं मांगी गई, मैं इस वीलॉग में आपको वजूहात बताऊंगा। ये तनाज़ा अभी एक लाइव शो का नहीं है, ये तनाज़ा बहुत पुराना है और जो वजूहात बनी है इस तनाज़े की वो एक एक करके बताऊंगा, इनकी कब से आपस में चपकलिश चल रही है। दूसरी चीज जो मैं इंपॉर्टेंट शेयर करूंगा, नुमान नियाज साहब जो है अभी ऑफ एयर हैं पीटीवी से, लेकिन तहकीकात जो है वो चल रही हैं और तहकीकात में क्या पेशरफ्त हुई है वो भी आपको बताऊंगा। शुएब अख्तर ने शहजाद इकबाल के शो में एक बात कही है और वो नुमान नियाज के हवाले से खुल के शुएब अख्तर भी सामने आ गए, वो क्या बात है वो भी आपको बताऊंगा। और नुमान नियाज ने एक वीलॉग में तमाम हिस्ट्री बयान की है शुएब अख्तर के साथ जो रिलेशन रहा है, लेकिन फिर भी माफी मांगने के हवाले से डायरेक्टली वो क्यों रजामंद नहीं हुए, ये तमाम चीजें आज मैं इस व्लॉग में डिस्कस करने वाला हूं। पहले मैं आपको बता देता हूं कि इन दोनों के दरमियान तनाज़े की असल वजूहात क्या है। इन दोनों के दरमियान जी तनाज़ा काफी पुराना है और इन दोनों के दरमियान तनाज़ा असल में तब शुरू हुआ था जब शुएब अख्तर पे डोपिंग का केस बना था। और उस डोपिंग के केस के हवाले से नुमान नियाज साहब जो है वो उसकी आपको पता है मेडिकल बोर्ड में रहे हैं, ये मैनेजर रहे हैं पीसीबी के साथ, तो उसको उस मेडिकल बोर्ड में थे और उसकी जो रिपोर्ट है वो लीक हो गई। जब वो रिपोर्ट लीक हो गई तो इनके रिलेशन में दरार आ गई, क्योंकि शुएब अख्तर ये समझते थे कि जो ये रिपोर्ट लीक हुई है तो क्या पता नुमान नियाज साहब हों जिनकी वजह से ये रिपोर्ट लीक हुई हो। इससे पहले 30 साल रिलेशन में नुमान नियाज साहब ने जो वीलॉग किया रऊफ क्लास्ट्रा के साथ, उसमें बताया है नाज़रीन, उसमें बताया कि ये जो रिलेशन है कितना पुराना है, किस तरह से हमने एक साथ कैरियर का आगाज किया और फिर मैं शुएब अख्तर पे उन्होंने अपने एहसानात भी गिनाए कि इनको मैं इंट्रोड्यूस कराने वाला मैं हूं, इनके हवाले से कॉलम लिखने वाला मैं हूं, इनका इंटरव्यू फर्स्ट टाइम टीवी पे करने वाला मैं हूं। साथ उन्होंने ये भी बताया इनको इंजरी हो गई थी तो मैंने हेल्प आउट किया है, मैं पीसीबी के साथ जब था तो इनको बड़ा सपोर्ट किया। और साथ ये भी बताया उन्होंने कि अभी भी मैं इनको बहुत सपोर्ट करता हूं और मेरे अभी भी बहुत अच्छे जो हैं ये इनके हवाले से व्यूज हैं। शुएब अख्तर एक लेजेंड हैं और वो लेजेंड रहेंगे, सुपरस्टार हैं। लेकिन आखिर क्या हुआ, ये तमाम चीजें एक्सेप्ट भी कर रहे हैं और उसके बाद जो माफी मांग रहे हैं वो भी सरसरी सी माफी है और वो माफी मांगना नहीं चाहते। इसके पीछे जो वजूहात है वो मैं आपको बता रहा हूँ। एक तो डोपिंग का ये जो एपिसोड हुआ इससे दरार आई, उसके बाद जो एपिसोड हुआ वो 2012 में जब पीटीवी का आगाज किया और नुमान नियाज साहब जब पीटीवी को हेड कर रहे थे तो इन्होंने शुएब अख्तर को बुलाया और शुएब अख्तर से कहा कि इस तरह का प्रोग्राम मैं डिजाइन कर रहा हूं तो तुम आके मेरे साथ बैठो। फिर इन दोनों की केमिस्ट्री बहुत अच्छी मिल गई और शुएब अख्तर को भी अच्छे पैसे ऑफर हुए और शुएब अख्तर ने वो शो किया और वो बड़ा कामयाब किया। इसके बाद नुमान नियाज साहब ने अगले शो के लिए, यानी ये सीजन गुजर गया, अगले शो के लिए शुएब अख्तर की जगह डन कर लिए आमिर सोहेल साहब। और जब आमिर सोहेल साहब डन कर लिए तो शुएब अख्तर जो कि एक क्रिकेट लेजेंड है, उन्होंने इस चीज को माइंड किया और उन्होंने कहा कि ये गलत हुआ है, पहले आप लोग ने मेरे साथ डील की, मैंने पूरा सीजन गुजारा और वो अच्छा किया और अब आपने आमिर सोहेल से डील कर ली। खैर वो एक वजह बनी दरार जो दूसरी पैदा हुई इनके रिलेशन। फिर तीसरी दरार तब पैदा हुई जब पीटीवी ने इनके साथ कॉन्ट्रैक्ट किया। नुमान नियाज साहब उस टाइम मैनेजर थे अभी जब पीटीवी के तहकीकाती कमेटी से पहले, और शुएब अख्तर ने इनसे आके कहा कि अगर आप मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट करना चाहते हैं तो मेरी सैलरी को इंक्रीज करें। जिस पे नुमान नियाज साहब ने कहा कि मैं डायरेक्टली इंक्रीज नहीं कर सकता, मैनेजर जरूर हूं, मैं हेड जरूर हूं, लेकिन मुझे जो है वो जनरल मैनेजर से इसकी परमिशन लेनी पड़ेगी और उसके लिए मैं बात करूंगा। तो ये भी एक बात थी जिसकी वजह से शुएब अख्तर साहब थोड़े से नाला थे। अब नुमान नियाज क्यों इस तरह से एकदम से वो हीटेड हो गए और एकदम से बदतमीजी कर दी, उन्होंने कहा पहले तो इस बात का जवाब नहीं है मेरे पास कि मैंने जो बदतमीजी की उस पर मैं अपोलोजाइज करता हूं। दूसरी बात उन्होंने ये की कि देखें उस टाइम पे शुएब अख्तर ने पीटीवी के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ था। शुएब अख्तर ने अपने कॉन्ट्रैक्ट को जो है वो ऑनर नहीं किया और वो मुख्तलिफ चैनल्स के साथ, उन्होंने जैसे बताया काशिफ अब्बासी के शो में बैठे, जियो न्यूज के जो शो है शहजाद इकबाल उसमें बैठे और पीटीवी पे आके नहीं बैठे, जबकि एक्सक्लूसिवली राइट पीटीवी के पास थे। ये तो थी नुमान नियाज साहब की स्टोरी जो उन्होंने वीलॉग में बताई और बताया कि इस वजह से मैं गुस्से था
اور اس ٹائم سپر آف دا مومنٹ یا ہیٹ آف دا مومنٹ پہ میرے سے الفاظ نکلے. میرے والد صاحب نے مجھے بڑا کہا کہ تم نے غلط کیا ہے. میں ابھی بھی کہتا ہوں 1 نہیں 1000 دفعہ معافی ہے اور وہ بڑا غلط ہوا, نہیں کرنا چاہیے تھا. یہ تمام چیزیں نعمان نیاز صاحب بتا رہے ہیں, ٹھیک ہے آپ کی بات بھی مان لیتے ہیں اور ایکسپٹ بھی کر رہے ہیں, لیکن ڈسپائٹ آف دیٹ فیکٹ آپ نے بدتمیزی کی ایک قومی ہیرو سے, شعیب اختر سے. آپ کو معافی مانگنی چاہیے ڈائریکٹلی شعیب اختر سے. آپ کسی ویلاگ میں 1000 دفعہ قوم سے معافی مانگ کے اپنے الزام سے بری ذمہ نہیں ہو سکتے. رؤف کلاسرا نے 1 نہیں 4-5 دفعہ پوچھا کہ آپ پر جو الزام ہے, جو جس طرح سے آپ نے بدتمیزی کی, آپ بڑا دل لکھائیں, شعیب اختر کو میسج کر دیں, معاملہ ختم ہو جائے گا. کوئی دوست آپ لوگوں کا ایسا ہو جو آپ کو چائے پہ بٹھا لے گا, معاملہ ختم ہو جائے گا. لیکن اس پر نعمان نیاز صاحب نے کہا کہ میں 1 نہیں 1000 دفعہ سوری کرتا ہوں, میں آپ کو بتا جو رہا ہوں. انہوں نے کہا نہیں, آپ یہ سوری اگر شعیب اختر سے ڈائریکٹلی کر دیں تو اس میں کیا برائی ہے, کیا حرج ہے اس میں. جس پر نعمان نیاز صاحب نے کہا کہ اب ریلیکٹنس آ گئی ہے, اور وہ ریلیکٹنس اس وجہ سے آئی ہے. ایک تو شعیب اختر نے کہا کہ تحقیقاتی کمیٹی میں اگر نعمان نیاز ہوگا تو میں نہیں جاؤں گا. دوسری بات انہوں نے کی کہ پہلے نعمان نیاز کو ٹرمینیٹ کرو اور اس کے بعد میں تحقیقاتی کمیٹی یا پی ٹی وی کا حصہ بننے کا سوچوں گا. جس پہ نعمان نیاز صاحب نے کہا اگر میری ٹرمینیشن ہی ہے تو تحقیقات کس چیز کی ہو رہی ہیں. اس پر ایک اور بات انہوں نے کی کہ شعیب اختر نے جب ان کو ریزائن انہوں نے کیا اور جب تحقیقاتی کمیٹی کی رپورٹ آئی تو شعیب اختر کو چاہیے تھا کہ وہ اپنا جو ٹینیور ہے, جو آپ کو پتہ ہے کہ نوٹس پیریڈ ہوتا ہے, اس کو پورا کریں, اور اس ٹائم تک وہ نکالے نہیں جا سکتے, اس لیے آف ایئر کا نوٹیفیکیشن نکالا گیا. انہوں نے اپنی طور سے جسٹیفیکیشن دی, لیکن ایک چیز پہ وہ بڑے اسٹیگننٹ تھے. انہوں نے کہا میں 1000 دفعہ معافی مانگتا ہوں, میرے والد صاحب نے کہا بڑا برا ہوا ہے, میرے گھر والوں نے کہا, مجھے بہت سارے لوگوں کے میسج آئے, منسٹری سے بلو دا بیلٹ بھی لوگ گئے, لیکن میں معافی مانگنے کے لیے 1000 دفعہ تیار ہوں, میں ڈائریکٹلی شعیب اختر کو میسج نہیں کروں گا. تو مجھے یہ بتائیں واٹ از دا پرپس آف دیٹ اپالوجی. اگر آپ جس کا آپ نے دل دکھایا ہے, جس کے لیے آپ نے برا کیا ہے, آپ اس سے ڈائریکٹلی نہیں مانگ رہے, تو کس لیے آپ پھر یہ اپالوجی کریں. دوسری بات شعیب اختر نے جو شہزاد اقبال صاحب کے شو میں کہی, انہوں نے کہا کہ میرا دل صاف ہے. اس ٹائم پہ سب سے بیسٹ آپشن میرے پاس یہ اویلیبل تھا کہ میں اس طرح سے کروں, اور میں اس طرح سے کر کے ود ڈیو ریسپیکٹ چلا گیا. پھر نعمان نیاز سے پوچھا گیا کہ بریک کے دوران جو آپ نے بتایا تھا کہ یہ تمام باتیں جو ہیں وہ ایک مذاق تھا, تو اس ٹائم آپ نے سوری کیوں نہیں کی. شعیب اختر کہہ رہے تھے کہ آپ کو انف مارجن ہم نے دیا تھا, اسپیس دیا تھا, لیکن نعمان نیاز صاحب نے سوری نہیں کی. اس کا بھی جواب نعمان نیاز صاحب سیٹسفیکٹری نہیں دے سکے, اور نعمان نیاز صاحب نے کہا دیکھیں اس ٹائم پہ اٹھ کے چلا گیا تھا ڈیوڈ سر ویون ریچرڈ نے مجھے کال کی اور میں واپس آیا, میں نے شعیب کو گلے لگایا, لیکن سوری نہیں کہا. میں نے کیوں نہیں سوری کہا, کیونکہ آپ کی اپنی ایگو اس ٹائم آپ کے بیچ میں آئی ہوئی تھی, اور انہوں نے کہا کچھ حالات ایسے بن گئے کہ میں نہیں کر سکا سوری. اور پھر میں نے ایکسپیکٹ یہ کر رہا تھا کہ شعیب اختر کو جب ہم یہ پرینک والا کہہ دیں گے تو معاملات اوکے ہو جائیں گے, لیکن دوسری بریک پہ بھی جب میں نے سوری نہیں کہا, تیسری بریک پہ شعیب نے اناؤنس کر دیا کہ وہ چھوڑ کے جا رہا ہے. تو ایک چیز تو بڑی کلیئر واضح کلیئر کٹ ہو گئی کہ آپ نے غلط ایٹیٹیوڈ اپنایا. دوسری چیز آپ نے ایٹ دا اسپر آف دا مومنٹ, ایٹ دا ہیٹ آف دا مومنٹ پہ اپولوجائز نہیں کیا. تیسری چیز آپ ابھی بھی اپولوجائز کر رہے ہیں مگر رائٹ پرسن سے اپولوجائز نہیں کر رہے, جس کی وجہ سے معاملہ جو ہے وہ ٹھیک ہو سکتا ہے, یا معاملات جو آپ کی وجہ سے دل آزاری ہوئی ہے وہ آپ اپنا ریلیشن جو ہے خود جھک کر آپ بہتر کر سکتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی ہم لوگوں کی ایگوز جو ہیں وہ اتنی ہائی ہوتی ہیں, ہم دنیا کو دکھانے کے لیے بہت ساری چیزیں کرنے کو تیار ہوتے ہیں, دنیا کو سیٹسفائی کرنے کے لیے بہت ساری چیزیں کرنے کو تیار ہوتے ہیں, لیکن جس شخص کی دل آزاری ایکچوئل میں ہم نے کی ہوتی ہے, ہم یہ نہیں سوچتے کہ ہم اس سے کس طرح سے راضی کریں, یا پھر اگر میرے سے کوئی غلطی ہوگی ہے تو میں بڑا دل دکھاؤں, اس سے کہوں کہ یار کوئی نہیں, ہو جاتا ہے, میں معافی مانگتا ہوں, کوئی نہیں, تو ریلیشن صحیح کر لے. یہ ایک کیس ہے جو کہ ہماری سوسائٹی میں اپلائی ہوتا ہے کہ ہم کس طرح سے ریئیکٹ کرتے ہیں, کیا ہم بھی ایسے کر رہے ہوتے ہیں اپنے یہاں ساتھ جو ریلیشنز ہیں اس میں نہیں. یہی سوال میں نے آپ سے ویلاگ کے شروع میں کیا تھا کہ اگر میں غلطی کروں تو میں آپ سے معافی مانگوں گا, یا میں ویڈیو بنا کے میں 1 نہیں 1000 دفعہ سوری کرتا ہوں اور سب سے کرتا ہوں وہ سوری کروں گا, یا پھر میں کہوں گا کہ نہیں دیکھیں جی ناظرین کا دل دکھا, میں ان سے سوری کروں گا. تو میرا ایک جو رائٹ ہے, جو
آپ کہہ سکتے ہیں ایک مناسب طریقہ ہے، مجھے اس بندے کو راضی کرنا چاہیے جو آپ کی وجہ سے ناراض ہوا ہے۔ خیر میں نے یہ آپ کو تفصیلات اس لیے بتائی ہیں کہ ایک ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ نعمان نیاز صاحب نے معافی مانگ لی ہے، لیکن وہ نعمان نیاز صاحب نے معافی ڈائریکٹلی شعیب اختر سے نہیں مانگی، وہ ویلاگ میں مانگی گئی ہے، وہ عوام کے سامنے مانگی گئی ہے۔ نعمان نیاز صاحب کو چاہیے کہ بڑا دل دکھائیں اور شعیب اختر کو میسج کر دیں اپولوجائز کا، اور یہ معاملہ رفع دفع کریں۔ اگر آپ کو میرا ویلاگ پسند آیا ہے، انفارمیشن پسند آئی ہے، تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ انکوائری کمیٹی کی جیسی رپورٹ آئے گی ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ فی الحال قمر زیدی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں آپ سے ضرور ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔